حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی ساری زندگی دا سرمایا ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی شبیر نجات دی کشتی سے خود پاک نبی فرمایا ہے دل ماتم ذکر علی دل ماتم ذکر علی سارے سب دے اللہ راضی ہے سارے گھر دا ضامن غازی ہے اسا گھر دے باہر یا غازی یا مدد علی لکھوایا ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی یا قمبر دیا انسان لکھا کہ بندے وچ سلمان لکھا مستور دکھا کوئی فضا جی جے حسین تم سدوایا ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی ماتم شبیر دا دکھنا نہیں ہے علم عباس دا دکھنا نہیں زینب جے گھر گھر علم لوایا ہے مجلس ماتم ذکر علی مجلس ماتم ذکر علی تیرا دین تے کچھ نہیں خرچ تھیا تائیں روون توں ہٹ کے دائے قربانی بھین بھراواں دی جے دین سلام بچایا ہے مجلس ماتم ذکر علی اے مجلس ماتم ذکر علی اے ماتم سنا دے زینب دی جڑی ویر دی لاش تے رو نہ سکی پڑھنو ہے ویر دی غربت دے کر ماتم سین دکھایا ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی ہائے خون حسین دا لکویں دا جے زینب نا بازار ویندی خود بے سوڑیاں کلیاں بچ شبیر حسین بچایا ہے مجلس ماتم ذکر علی مجلس ماتم ذکر علی ڈٹھی مادر دی بے غیر تخت پٹ جگر گیا علی عابد دا بیمار نہ پیو باقر دا ایک شام نے خون روایا ہے مجلس ماتم ذکر علی ہے مجلس ماتم ذکر علی فیاض دسا جا دنیا کون ول بیمار نہ دینو سی فیاض دسا جا دنیا کون
ਏ ਦੀਨ ਸਲਾਮ ਤੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ, ਅਜ਼ਹਰ ਤਤਹੀਰ ਦਸਾਇਆ ਹੈ ਦਿਲ ਸਮਾਤਮ ਕੇਰੇ ਅਲੀ, ਦਿਲ ਸਮਾਤਮ ਕੇਰੇ ਅਲੀ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ ਦਿਲ ਸਮਾਤਮ ਕੇਰੇ ਅਲੀ, ਦਿਲ ਸਮਾਤਮ ਕੇਰੇ ਅਲੀ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ। ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।